नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। हाया जावेद के साथ डालते हैं आज की अहम खबरों की तफसील पर एक नज़र। विकसित भारत यंग लीडर्स डायलॉग में नौजवानों से बातचीत के लिए बेचैन हूँ। मजबूत और खुशहाल कौम की तामीर के लिए मेरी हुकूमत पुरअज़्म। हमारे नौजवान बेमिसाल जज्बे से भरे हैं। मुल्क की तामीर नौ में अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। अमन अमान की बेहतरी मुल्क की तरक्की की ज़ामिन। जम्मू कश्मीर से दहशतगर्दी के खात्मे से लेकर पेपर लीक के अमल तक वज़ीर आज़म की क़यादत में बीजेपी हुकूमत नौजवानों के मुस्तक़बिल संवार रही है। नए क़वानीन में शहरियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़। मुल्क तरक्की की बुलंदियों को छू रही है। अमित शाह। ऑपरेशन सिंदूर के बाद पाकिस्तान आईनी तरामीम और आला दिफाई इदारे की तश्कील नौ पर मजबूर। दुनिया भर में फौजी हिकमत अमली गहरी तब्दीली से गुजर रही है। टेक्नोलॉजी तेजी से जगराफिया जंग के बुनियादी मुहर्रिक के तौर पर बदल रही है। रिवायती ज़मीनी जंग सफाकाना और अफरादी क़ुव्वत पर मुश्तमिल है। हमें दोनों के लिए तैयार रहना चाहिए। जनरल अनिल चौहान। भारत वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तय करदा रफ्तार से तरक्की करेगा। हमें अपनी तारीख का बदला लेकर हर पहलू से मजबूत हिंदुस्तान बनाना है। काम की कुव्वत आज़ादी, इसकी हकीकी ताकत जंग मुखालिफ के हौसले को तोड़ने के लिए लड़ी जाती है, तशद्दुद के लिए नहीं। अजीत डोवेल। चिरगलान में दिन भर बाहर जैसी मौसमी सूरत हाल, रात को कड़ाके की ठंड। पुलवामा -8.0 डिग्री के साथ सर्द तरीन इलाका। पहलगाम में -7.8 और गुलमर्ग में -6.8 डिग्री दर्ज। आइंदा कुछ दिनों तक खुश्क मौसम की पेशनगोई के बीच सर्दियां और बढ़ने का इम्कान। वादी कश्मीर में खुश्क मौसम के बीच सर्दी का कहर जारी, जिसने लोगों को गोना गो मुश्किलात से दोचार कर दिया है। वादी में शबाना दर्ज हरारत नुक्ते अंजुमात से काफ़ी नीचे रिकॉर्ड होने और यकबस्ता हवाएं चलने से जहां शहराई आफाक झील डल के कुछ हिस्से मुंजमद हुए हैं, वहीं बालाई इलाकों में बेशतर मकामात पर आबी ज़खायर, यहाँ तक कि घरों में नस्ब पानी के नल भी जम चुके हैं, जिसके बाइस लोगों को सुबह के वक्त वज़ू करने के लिए पानी की किल्लत का सामना करना पड़ रहा है। सियासी तौर पर जम्मू को अलहदा रियासत का दर्जा देने की बात का कोई जवाब नहीं। अक़लियत अक्सरियत पर हुकूमत नहीं कर सकती। हमें इससे इत्तेफाक नहीं। काबीना वज़ीर जावेद रैना। जम्मू के स्कूलों में सरमाई तातीलात में किसी भी किस्म की तोसी नहीं हुई। तालीमी कैलेंडर के मुताबिक 12 जनवरी से स्कूल दोबारा खुलेंगे। सोशल मीडिया खबरें बेबुनियाद। हुक्काम। तनवीर सादिक का इल्ज़ाम बीजेपी कर रही है तलबा के मुस्तकबिल को नुकसान। अफसोस होता है मुझे कि महबूबा जी और बीजेपी कितने एक ही समान बात करते हैं। जहाँ यहाँ इतने हज़ारों जो हमारे छात्र हैं या स्टूडेंट्स हैं, उनका मुस्तकबिल बीजेपी की एक कार्रवाई से ख़त्म हो गया, वहीं महबूबा जी अपनी सियासत कर रही हैं। ये बीजेपी तभी स्ट्रांग हो गई जब महबूबा जी ने उनको स्ट्रांग किया, नहीं तो बीजेपी आज 70 बरस कहाँ थी जम्मू कश्मीर में। बीजेपी आज उस जगह है जहाँ वो कुछ भी करने के लिए जो भी चाहती है वो करे। आप ये सोचिए कि आज की डेट पे चलिए कोई 40-45 के करीब मुसलमान थे और 6-7 हिंदू थे। आगे जाके अगले 5, 8, 10 साल में कितने हज़ारों जो हमारे स्टूडेंट्स होते वो डॉक्टर्स बनते। कितने डॉक्टरों के किस्मत के साथ या उनकी मुस्तकबिल के साथ बीजेपी ने खेला। तो ये बात उतनी नहीं है, ये बात बहुत आगे जाएगी।
یہ بات افسوس ہوتا ہے مجھے کہ جہاں جموں کشمیر میں ہمیں اپنے اسٹوڈنٹس، ہمارے جو یوتھ ہے، ان کو آگے چلا کر ان کا مستقبل سوچنا ہے، یہاں ایک ایسی بی جے پی کی پارٹی ہے جو ان کا مستقبل ختم کرنا چاہتی ہے. اور وہ بھی جہاں جس طرح عمر صاحب نے کہا پوری دنیا میں لوگ لڑتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں ایجوکیشن انسٹیٹیوشن آئے، ہم کو کہیں سے پڑھائی آئے. یہ شاید پہلی ایسی جگہ ہو یا پہلی ایسی پارٹی ہوگی جس نے اپنے بچوں کا مستقبل ختم کرنے کے لیے پہل کی. اور مجھے شرم آتی ہے کبھی ایل او پی یا جو ست شرما جی ہیں یا جو بی جے پی کے لیڈرز، دلی والے لیڈرز سے ملے اور کہا ان کو کہ یہ ختم کر دو. افسوس ہوتا ہے مجھے کہ ریلیجن کے نام پہ ان لوگوں نے جموں کشمیر کے مستقبل کے ساتھ کھیلا. اور چھوڑیے مسلمان، کتنے سارے ہندو ہمارے ہوتے جو ڈاکٹرز بنتے. کیا کووڈ جب ہوا کسی نے دیکھا کہ یہ ہندو اور یہ مسلم تھا؟ تو ایسے کتنی آفتیں آگے آ سکتی ہیں، اس وقت ہم یہ دیکھیں گے کہ کون مسلم ہے اور کون ہندو ہے. تو مجھے افسوس ہوتا ہے. اور اسی کے ساتھ مجھے محبوبہ جی پہ، جہاں اس کو ایک سر میں بات کرنا چاہیے کہ جو ہوا وہ غلط ہوا، وہ اپنی سیاست کھیل رہی ہے. 2014 میں پہلے ایک سیاست کھیلی، 2019 میں دوسری سیاست کھیلی اور آج دوسری سیاست کھیل رہی ہے. لیکن لوگ جانتے ہیں کہ اگر بی جے پی کا جنم جموں کشمیر میں ہوا تو وہ مفتی محمد سعید نے اور محبوبہ جی نے کیا ہے. سامبا میں بین الاقوامی سرحد کے قریب سیکورٹی فورسز کا آپریشن، ڈرون کے ذریعے گرائی گئی اسلحہ کی کمک ضبط، تلاشی آپریشن جاری. موسمی سرما کے دوران کشمیر وادی میں آگ لگنے کے واقعات میں مسلسل اضافہ. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 12 مقامات پر آگ کی وارداتیں رونما. متعدد رہائشی ڈھانچوں کے علاوہ گھاس کے ڈھیر راکھ میں تبدیل، کوئی جانی نقصان نہیں. تازہ برف باری کے بعد بند پڑی بانڈی پورہ گریز شاہراہ یک طرفہ ٹریفک کی آمد رفت کے لیے بحال، ڈرائیوروں کے لیے ایڈوائزری جاری. غیر رجسٹرڈ گیسٹ ہاؤسوں اور ہوٹلوں کے خلاف کارروائی. متعلقہ اداروں سے رجسٹریشن نہ رکھنے والے مالکان کو قانونی کارروائی کا سامنا. معروف ماہر امراض نسواں پروفیسر فرحت حمید کا انتقال. طبی حلقوں میں گہرے رنج و غم کی لہر، جموں کشمیر کے لیے بڑا نقصان قرار. اور آخر میں یہ خبر کہ جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے آئندہ بجٹ اجلاس سے قبل پلوامہ سے منتخب رکن اسمبلی وحید الرحمان پرہ نے ہفتہ کے روز عوامی مسائل کی ایک فہرست پیش کی ہے جنہیں وہ اجلاس کے دوران اٹھانے کا ارادہ رکھتے ہیں. یہ بجٹ اجلاس 2 فروری 2026 سے شروع ہوگا. میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے ایم ایل اے پرہ نے بے روزگاری، یومیہ اجرت پر کام کرنے والے ملازمین کی مستقلی اور ریزرویشن کے مسائل کو فوری قانون ساز توجہ کے متقاضی اہم امور قرار دیا. انہوں نے کہا کہ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی یعنی پی ڈی پی اسمبلی اجلاس میں زمینی بل کے معاملے کو بھی دوبارہ اٹھائے گی. امپورٹنٹ ایشوز ہے بجٹ کے حوالے سے، خاص کر بے روزگاری کے حوالے سے، ریزرویشن کے حوالے سے، ڈیلی ویجز کا جو مدعا ہے اور جو پینڈنگ رہا ہے کافی ٹائم سے. تو یہ سارے امپورٹنٹ جو آنے والے سیشن میں انشاءاللہ اٹھیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو لینڈ ریگولرائزیشن بل کا جو ہم نے مسئلہ اٹھایا تھا، تو ہمیں امید ہے انشاءاللہ آنے والے سیشن میں یہ سب ایشوز پہ پارٹی ایک بار پھر ان ایشوز کو ریز کرے گی. اور جو بھی یہاں پہ اقتصادی ایشوز ہے اس وقت، جو فائنینشیل ڈسٹریس ہے یا ہارٹیکلچر کے حوالے سے جو کافی لوگوں میں ایک انسیکیورٹی ہے، تو وی ول ٹرائی لیول بیسٹ ٹو ریز آل دیز ایشوز. اور کوشش کریں گے کہ لوگوں کے جو بنیادی یہاں مسئلے ہیں، پانی، سڑک، خاص کر میٹرنگ کے حوالے سے، بجلی کے حوالے سے، لوگوں میں کافی زیادہ ڈیمانڈس ہے کہ میٹرنگ کو یا تو رک دینا چاہیے یا تو ہماری بلز کو کم کیا جائے. تو انشاءاللہ ہماری کوشش رہے گی ان سارے مدعوں پہ بات کرنے کی آنے والے سیشن میں، اور پورے جوش و خروش سے ہم ان چیزوں پہ بات کریں. تو ناظرین، یہ تھے آج کی خبروں کی تفصیل. دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت. اللہ حافظ.